प्रोग्राम में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कुछ सियासी मामलात के हवाले से, और इस वक्त हमारे साथ हमारे स्केजुअल गेस्ट यहाँ पर मौजूद होंगे जिनसे हम बात करेंगे आपकी सेहत के हवाले से। गुज़िश्ता कई महीनों से सिलसिला हमारा जारी है जिसमें आपकी सेहत के मुतालिक जो है वो मामला जो हैं वो ज़ेर बहस आते हैं। प्रोग्राम में आपकी जानिब से सवालात भेजे जाते हैं जिसके ऊपर प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करते हैं, तो ये सिलसिला आज भी जारी रहेगा। गुजारिश है कि प्रोग्राम में आप शरीक हों, ज़रूर अपना मसला भी बयान कीजिए, लेकिन मुख्तसर बात कीजिए। और ये दूसरे सेगमेंट में ख़ास तौर पर बात होती है सेहत के हवाले से, तो इसके मुतालिक आपकी सेहत के हवाले से अगर आपके पास कोई सवालात हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं। अब से कुछ देर बाद स्क्रीन के ऊपर नीचे आपके सामने स्क्रीन पर नंबर होगा जिसके ऊपर आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल हो सकेंगे और बराह रास्त प्रोग्राम में कॉल कर सकेंगे और बात कर सकेंगे। तो सबसे पहले हमारे जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं उन्हें हम खुश आमदीद कहेंगे और आज के मौजू की तरफ जाएंगे, और उनसे हम हमेशा बात करते हैं आपकी बीमारियों के हवाले से। आप एक जाने पहचाने शख्सियत हैं हिकमत के अंदर, तिब के अंदर, और ईस्टर्न मेडिसिन के हवाले से काफ़ी अरसे से काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, और पाकिस्तान से बाहर भी मुकीम रहे, काफ़ी अरसे तक काम करते रहे, पढ़ाते रहे, शोबा तदरीस से भी आप मुंसलिक रहे, और ख़ास तौर पे इस वक्त पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। जो सुन्नत नबवी का जो तरीका इलाज है उसके ज़रिए जो है वो काफ़ी मरीज़ों को शफा भी मिल रही है, उसके ऊपर आप काम कर रहे हैं। प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी साहब हमारे मेहमान, उन्हें हम सबसे पहले खुश आमदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए हकीम साहब। और बहुत सारे सवालात मौसूल हो रहे हैं पिछले प्रोग्राम में दिल के आर्ज़े के हवाले से जो आपने बातें कहीं, उसके ऊपर अच्छी फ़ीडबैक आई है। लोगों ने कहा कि ये बुनियादी चीज़ें हैं जिनका ख्याल नहीं रखा जाता, जिस पे आपने ज़ोर दिया कि खुराक एक बहुत बड़ा मसला है। तो उससे हवाले से और बहुत सारे सवालात हैं, लेकिन इंशाल्लाह वो आगे नशिस्त में ज़रूर ज़ेर बहस आएंगे। और मौसमी जो तब्दीलियाँ हो रही हैं उसके हवाले से जो मसाइल हैं उसकी एक बड़ी लंबी फहरिस्त है, तो उसको भी आज हम ज़रूर डिस्कस करेंगे, लेकिन आज के मौजू की तरफ भी आएंगे। अब एक और बड़ा मसला जो हमें ओवर द ईयर्स है वो ये कि हम जो इस रीजन में रहने वाले लोग हैं उनके साथ बहुत सारी जिस्मानी प्रॉब्लम है, पैदाइश के वक्त से ही जो वो चली आ रही हैं, जेनेटिक्स बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। क्या ये एक सवाल, कॉमन क्वेश्चन है, लोग ये पूछते हैं क्या ये मामलात कभी ठीक हो सकते हैं? पैदाइश के वक्त जो कॉम्प्लिकेशंस हो रही हैं या बच्चों के अंदर जो ख़राबियाँ हो रही हैं, क्या इनको ठीक किया जा सकता है इनिशियली? इसके ऊपर मैं चाहूँगा थोड़ी आज बात हो। जी हाँ, बड़ा अहम सवाल है, इसलिए कि इसका ताल्लुक़ हमारी आने वाली नस्ल से। बिल्कुल ठीक है। और जो कौमें अपनी आने वाली नस्ल के बारे में नहीं सोचती, जी जी, वो तबाही की तरफ चली जाती है। ठीक। नंबर एक ये कि जो जेनेटिक्स प्रॉब्लम आ रही हैं जी, उनमें ऐसे बच्चे पैदा हो रहे हैं जो कि डफर हैं, डल हैं, ज़हनी तौर पे कुंद हैं, जिस्मानी तौर पे नहीफ हैं, बहुत सारी डिफिशेंसीज बॉडीज़ के अंदर, मेंटल डिसऑर्डर हैं। और ये समझिए कि वो माशरे में बजाय कि माशरे का बहुत बड़ा हिस्सा बने, माशरे को संभालने में, वो माशरे पे बोझ बन जाते हैं। जी, तो ऐसी सूरत में हमें क्या करना चाहिए? बहुत सारे मामलात हैं कि हर शख्स चाहता है कि मेरा बच्चा ज़हीन हो, खूबसूरत हो, टॉल हो, हर लिहाज से एक मुकम्मल शख्सियत हो, मगर उस अमल के तक पहुंचने के लिए बहुत कुछ मरहल हैं जिन्हें तय करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जब कोई किसान बीज बोता है तो उसको सबसे पहले वहाँ का माहौल, मिट्टी, ज़मीन, पानी, आबो हवा, सब चीज़ों को कैलकुलेट करता है, तो वो उस वहाँ पर वो बीज बोता है और फसल जो है बड़ी कामयाब तरीके से परवान चढ़ती है। इसी तरीके से इंसान की परवरिश और अफजाइश नस्ल जो है वो बहुत ज़रूरी है कि उसके लिए माहौल की देखा जाए। फिर वो खातून, ऐसी खातून, लड़की हो, बच्ची हो, जिसका बैकग्राउंड में कोई ऐसी बीमारियां ना हो। देखिए, बीमारियां, बाज़ बीमारियां हम बांटते हैं रिश्तेदारों में शादियां करके, ऐसा ही है। और जबकि नबी करीम की है हदीस है कि आप अपने कबीलों से बाहर शादियां करें, सेहतमंद और ताकतवर कौम पैदा करना है। तो उसमें यह होता है कि बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं, छट जाती हैं, और एक अच्छी नस्ल पैदा होती है। क्रॉस ब्रीड की ज़रूरत है जी, जो जिसे कहा जाता है। और अब देखें, बात यह है कि जिस वक्त बच्चा की पैदाइश का मामला आता है शादी के बाद, अव्वल तो शादी से पहले ही कुछ मामलात होते हैं कि जिसमें हम कहते हैं कि इसका ब्लड जो है चेक किया गया। बिल्कुल, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आजकल। जी हाँ, अगर उसमें मैचिंग हो रहा है और तो फिर तो कोई मसला ही नहीं है, वरना ये जो हम कहते हैं कुछ बीमारियां, खून की बीमारियां बच्चों में पैदा हो जाती हैं। हीमोफीलिया उसको इनहेरिट कर लेता है, थैलेसीमिया इनहेरिट करता है। इसी तरीके से बोंगो के बच्चे आ जाते हैं,
تو اور بہت ساری ایسے بھی ہیں جس میں مسکولر ڈسٹرافی جی وغیرہ جو ہے یہ پیدا ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک. ان چیزوں کو بڑا مد نظر رکھنا ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. خوراک کا بہت زیادہ تعلق ہے، ماحول کا بہت زیادہ تعلق ہے. جب بچہ یعنی پیٹ میں ہوتا ہے حمل کے دوران میں پریگننسی، جی میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ 4-5 انداز بتاتا ہوں تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے بالکل. کہ حاملہ یا پریگننسی دوران جو ہے تو یہ کیا ہمیں ایسے احتیاطی تدابیر اختیار خواتین کو کرنی چاہیے کہ جن سے ایک خوبصورت، ذہین، ٹال اور مکمل جی شخصیت کا مالک بچہ جو ہے وہ پیدا ہو. بالکل اس ٹھیک پر جو ہے ہماری جو ترقی یافتہ قومیں ہیں اس پر بڑی ان کی نظر ہے ان چیزوں پر. اور ہم لوگوں نے ان چیزوں کو جو کہ جس میں ہمیں اسلام کی ایک باقاعدہ ایک تاریخ ہے جی کہ اس میں جس قدر جنگجو، خوبصورت، ٹال اور ذہین لوگ پیدا ہوئے ہیں بالکل. ماضی میں، وہ اس کا تاریخ کا حصہ ہیں. ہر میدان میں مسلمان بہت آگے تھے، بالکل ٹھیک. لیکن ہم نے اس پر توجہ دینا کم کر دی، جس کی وجہ سے ہماری نسلیں جو ہیں وہ ایک نامکمل شخصیت لے کر پیدا ہوتی ہیں. ایسا ہی ہے. ناظرین کو یہ ایک بات سمجھ میں آنی چاہیے کہ خوبصورت بچے کے لیے ایک تو جہاں تک خوراک کا تعلق ہے کہ بادام، پستہ، اخروٹ، چلغوزہ، شہد، پھل، فروٹ، سبزیاں، گوشت کا متوازن استعمال جو ہے وہ عورت کے لیے بہت ضروری ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کی نفسیات کا بہت زیادہ تعلق ہے کہ اس کو خوشی کے لمحات اس کے ساتھ سامنے رہیں، غم، فکر، لڑائی جھگڑا، فساد کی کیفیت جو ہے وہ نہ ہو. ایسے میں بچے پر بہت برے اثرات ہوتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ بچے کے لیے خوبصورت تصویر لگا دی جاتی ہے جب وہ حاملہ ہوتی ہے تاکہ خوبصورت بچہ پیدا ہو. اور ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ ایک انگریز کے ہاں جو ہے وہ کالے بچے پیدا ہوئے اور اس نے اس پر جو ہے وہ ڈی این اے اس کا چیک کیا تو پتہ لگا کہ وہ بچے اسی کے ہیں، مگر اس کے گھر میں افریقی جو ہے نیگرو ملازمین تھے جو 24 گھنٹے اس کے ارد گرد رہتے تھے. بالکل ٹھیک ہے. تو اب اس کا اثر یہ ہوا کہ وہ بچے کالے پیدا ہوئے. اسی طریقے سے ان اثرات، ان چیزوں کا بہت بڑا تعلق ہوتا ہے. گھر کے ماحول میں آپ جو چیز دیکھ رہے ہیں اس کا عکس بچے پہ پڑتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب آپ کو کرنا کیا ہے؟ قرآن کا صاف قول ہے ایک، مت جاؤ اس حالت میں عورت کے پاس جب وہ حالت حمل میں ہو یا حالت حیض میں ہو. بالکل ٹھیک ہے. اگر ان چیزوں پہ احتیاط برت لیں گے تو دیکھیے جس وقت آپ کھیتی یعنی کہ بیج بوتے ہیں اس سے پہلے ہل چلاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. زمین میں ہل چلا کے پھر بیج بوتے ہیں اور بیج بونے کے بعد جو ہے پھر اس پہ ہل نہیں چلتا. ایسا ہی. اگر اس پہ دوبارہ ہل چلنا شروع ہو جائے تو وہاں پر گندم پیدا ہونے کی بجائے گھاس پھوس پیدا ہونا شروع ہو جائے گا، چارہ پیدا ہونا شروع ہو جائے گا، اصل چیز نہیں پیدا ہوگی. تو ان چیزوں میں محتاط رہنا چاہیے ہمارے نوجوانوں کو بھی کہ دوران حمل اور دوران حیض جو ہے وہ عورت کے قریب نہ جائے، اس سے اجتناب کرے. سورہ نساء میں صاف صاف لکھا ہوا ہے، اس پر عمل کیا جانا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ جسمانی کمزوریوں کے حوالے سے جو معاملات ہیں، کیونکہ جیسے ہم نے پچھلے پروگرام میں بڑی تفصیل سے گفتگو کی تھی کہ جیسے ماحول ہمارا ہے، جس طرح کی آب و ہوا ہے، یقیناً اس میں یہ بڑی نیچرل سی بات ہے کہ جو بچے ہو رہے ہیں، جینیٹکس ہیں ہمارے، وہ بری طرح اسی طرح متاثر ہو رہے ہیں. اب یہ آب و ہوا کیونکہ رہنا بھی یہیں ہے، سب کچھ ہے، تو ان سے لڑا کیسے جا سکتا ہے؟ اور پھر یہ کہ جو خوراک وغیرہ ہے جو ہم استعمال کر رہے ہیں، جس کے اوپر ہم نے پچھلے پروگرام میں بڑی تفصیل سے گفتگو کی تھی، یہ بہت زیادہ اثر انداز ہو رہی ہے. اس سے کیسے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے؟ اور پھر ادویات کے ذریعے جو خاص طور پہ آپ نے تحقیق کی ہے، وہ یقیناً آپ کے پاس کچھ ایسی میڈیسنز ہیں جو کام کر رہی ہیں، تو کیا ان تمام چیزوں سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے اور اس سے ہمیں سپورٹ کوئی مل سکتی ہے؟ جی ہاں جی. اب دیکھیں ہم آرگینک یعنی خالص اجزاء کو استعمال کریں. ٹھیک ہے. اور جب ہم خالص چیزوں کو استعمال کریں گے، جیسے دیسی انڈا ہے، دیسی مرغی ہے، دودھ ہے جو کہ آپ استعمال کرتے ہیں ملک پیک کی طرح بھی، بے شک وہ بہتر ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فریش ملک جو ہے اور فریش فروٹ، سبزیاں، یہ بہت زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ہیں. ٹھیک ہے. ان کا ابھی معاشرے بالکل بازار میں ایسی بہت ساری چیزیں مل رہی ہیں کہ جو 2 نمبر ہیں اور ہمیں ان سے بچنا چاہیے. کوشش کریں زیادہ سے زیادہ کوئی بچے. اب اس سلسلہ میں ہمارے یہ جو میں نے بچوں کی پیدائش کے حوالے سے بتایا نا، یہ جو حاملہ عورتیں ہیں، حمل سے پہلے حمل کے دوران میں یہ اومیگا 3 ہے، کیپسول ہے. بالکل ٹھیک یہ ہے. کیپسول ہیں جو ٹونا فش آئل ہے. یہ بہت زبردست ہیں جو بچوں کو دوران حمل جو ہے خواتین اگر استعمال کرتی ہیں تو بچوں کی ذہانت اور جسمانی صلاحیت اور ہڈیوں کا مضبوط ہونا
یہ بہت ضروری بالکل ہوتا ٹھیک ہے ہے۔ بچوں کی پیدائش کے دوران میں ان کی جو پھیپھڑے یا دل کا کیفیت ہوتی ہیں وہ بہت مضبوط ترین ہونی چاہیے، بالکل ٹھیک ہے۔ اور سانس لینے میں بچہ جس وقت روتا ہے تو اس وقت اس کے پھیپھڑے کھل جاتے ہیں، بالکل تو جب نہیں روتا تو اس کی آکسیجن ڈیفیشنسی باڈی میں پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے مینٹل ڈس آرڈر ہو جاتے ہیں بچے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ان چیزوں کا خاص طور پہ خواتین کو خیال رکھنا چاہیے کہ دھوپ، پانی، ہوا جو ہے وہ آپ کو بالکل تازہ اور فریش ملنی چاہیے، اور آپ باغ میں سیر سر کریں، پھلوں کو، پھولوں کو، اور اس چیزوں کو ذرا غور سے دیکھیں۔ اب ان چیزوں کا بہت بڑا تعلق ہے ایک اور چیز ہے، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ بہت اچھی بات ہے، آپ بالکل جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں، آپ جب قرآن پڑھتے ہیں، آپ نماز پڑھتے ہیں، تو اس کے اثرات بھی بچہ پہ پیدا ہوتے ہیں، ایسے ہی۔ اور یہی چیزیں ہوتی ہیں کہ بچہ صالح پیدا ہوتا ہے، تابعدار ہوتا ہے، معاشرے میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کرتا ہے۔ آپ جس قدر ہو سکے دوران حمل قرأت کریں، قرآن پڑھیں، نماز پڑھیں، اور یا پھر آپ ایسی ویڈیو جس میں قرآنی آیات وغیرہ کا اور ذکر فرمان الہی ہو، جس میں اصلاحی پہلو ہو، اور پھر میتھمیٹکس ہو، سائنس ہو۔ بالکل ٹھیک ہے۔ آپ کی دیکھیے کہ جو بچہ اندر بیٹھا ہے وہ سب کچھ سن رہا ہے، باہر کے ماحول کو وہ سب کچھ کانوں سے محسوس کرتا ہے، ٹھیک۔ اس کی جینز میں، رگ و پے میں وہ تمام چیزیں پیوست ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ جب وہ باہر آتا ہے تو ویسی ہی شخصیت کا مالک بنتا ہے۔ میں نے کسی اس پہ تھیسس لکھا تھا، ہاؤ کین بورن یور مارولس جنریشن، وہ امریکہ میں میں نے اس پہ پی ایچ ڈی کیا تھا جی۔ کہ آپ لافانی قوم کیسے پیدا کرتے ہیں۔ بالکل قرآن نے صاف صاف کہا ہے کہ لافانی تو یا تو رب کی ہے، بے شک۔ یا رب کے راستے میں راہ میں جو قربان ہو جاتے ہیں وہ لافانی ہوتے ہیں، وہ شہید ہوتے ہیں، وہ نہیں مرتے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو یہ لافانی قوم جو ہے یہ کیسے پیدا کی جا سکتی ہے کہ جو اس کے لیے یہی گر ہے۔ اب ماضی آپ دیکھیے، جتنے نبی گزرے، جتنے ولی گزرے، جی۔ ان کی والد یا تو دنیا سے ان کے پیدا ہونے سے پہلے چلے گئے، بالکل یا محاذ جنگ پہ تھے، یا حصول علم کے کہیں باہر گئے ہوئے تھے، ایسے ہی۔ اور اس کے بعد 10 12 14 سال کے بعد جب واپس آتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ بچہ، ان کا بیٹا ایک مقام عرفہ پہ موجود ہے، اعلیٰ مقام پر ہے، اور ولی صفت وہ پیدا ہوا ہے۔ تو ولی صفت بچے پیدا کرنے کے لیے ان امور پر اگر غور کر کے چلنا شروع ہو جائیں، آپ کی زندگی میں آنے والی نسل جو ہے وہ آپ کو محسوس ہوگا کہ دوسرے لوگوں سے، بچوں سے بہت یکسر مختلف، مختلف ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اور یہ ایکسپیرینس ہے۔ دیکھیں 4 شادیوں کا بھی ایک فلسفہ ہے۔ جی جی۔ جب پہلی بیوی حاملہ ہو جائے، یہ بھی خبر ناظرین کو میں بتاتا ہوں کہ 4 شادیوں کا مقصد کیا ہے۔ دیکھیں شادی کا مقصد تو افزائش نسل ہے، جی بالکل ٹھیک ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ پھر 4 شادیوں کا فلسفہ کیا ہے؟ سائنٹیفک رولز کے تحت جو ہے، جب پہلی بیوی ہوتی ہے، بچہ پیدا کرنے کے قابل ہو جاتی ہے، حاملہ ہو جاتی ہے، تو آپ کو منع ہے کہ آپ بچ جائیں اس کے پاس۔ بالکل ٹھیک ہے۔ پھر آپ اس دوران میں دوسری شادی کر لیتے ہیں، وہ حاملہ ہو جاتی ہے، پھر آپ تیسری اور چوتھی بیوی آپ کر لیں اس دوران میں۔ دیکھیں جب پہلی بیوی فارغ، جب یہ ایک باقاعدہ 2.25 سال کا ایک پیریڈ ہوتا ہے جب عورت دودھ پلا کر فارغ ہوتی ہے۔ جب پہلی بیوی بچے دودھ پلا کے فارغ ہوگی، سمجھے نا، اب آپ اس کے پاس جاتے ہیں، ٹھیک۔ یعنی آپ کو 4 بیویوں کا پروسیس جو ہے وہ یوں ہے کہ پہلی بھی حملہ ہو جاتی ہے، دوسری کے پاس جاتے ہیں، دوسری حملہ ہوتی ہے، تیسری کے پاس جاتے ہیں، تیسری حملہ ہوتی ہے، چوتھی کے پاس ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر پہلی فارغ ہو جاتی ہے، پھر آپ پہلی سے کرتے جاتے ہیں، رجوع کرتے ہیں، اور اس طریقے سے آپ کا یہ 4 بیویوں کا کانسیپٹ سائنٹیفک ہے، اور صحت مند اور مارولس جنریشن کا ایک دنیا میں وجود لانا بہت اہم ذریعہ ہے یہ۔ ٹھیک ہے، ایک کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ اچھا جی، چلیں کالر ہمارے ساتھ تھے لائن، لیکن غالباً ڈراپ ہو گئی ہے۔ ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، پھر یہ سلسلہ ہمارا جاری رہے گا۔ آپ دیکھتے رہیں پروگرام گڈ مارننگ کراچی۔
پروگرام میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے جی کچھ بات ہو رہی تھی صحت کے حوالے سے. آپ کی کالز کا سلسلہ کنٹینیو رکھیں گے اور سوالات کو شامل کریں گے. آپ اپنی صحت کے حوالے سے اگر سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو پروگرام میں شریک ہو سکتے ہیں. یہ نیچے اسکرین پہ جو دیا گیا نمبر ہے اس کے اوپر آپ کال کر کے پروگرام میں شامل ہو سکیں گے. ہمارے ساتھ یہاں پر پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری صاحب تشریف فرمائے اور ان سے ہم گفتگو کر رہے تھے کچھ جینیٹکس کے حوالے سے. حکیم صاحب یہ تو آپ کا ایک خاندانی سلسلہ ہے کافی عرصے سے, بلکہ کئی نسلوں سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے. تو میں چاہوں گا اس کے حوالے سے ذرا بات ہو, کیونکہ اس کے اوپر بڑی تحقیق ہوئی ہے. یقیناً آپ سے پہلے بھی جو آپ کے فور فادرز ہیں انہوں نے اس کے اوپر بڑا کام کیا ہے, تحقیق کی ہے ادویات کے حوالے سے خاص طور پہ. میں چاہوں گا ایک ذرا بریف انٹروڈکشن. اچھا کالر ایک آ گئے ہیں, پہلے ان کو موقع دیتے ہیں, اس کے بعد ہم اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. جی السلام علیکم. کون سا آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہیلو جی السلام علیکم. اچھا چلیں کال ڈراپ کر دیں, میرے خیال میں وہ بات نہیں کر پا رہے, لائن پہ تھے لیکن بات نہیں کر پا رہے. تو یہ میں چاہوں گا ذرا اس حوالے سے بات ہو جائے. سوال میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا. پر یہ تعلق جو ہے میرے ابا اجداد کا جی 11 نسلوں سے تعلق ہے ماشاء حکمت سے. اور میرے پردادا جو تھے ان کا نام تھا حکیم سید محمود علی شاہ دہلوی. جی اور آپ کا خطاب جو ہندوستان حکومت ہندوستان اس وقت کی سلطنت جو تھی جی شاہی سلطنت, اس وقت ان کو خطاب دیا گیا تھا مسیح الہند, یعنی ہندوستان کا مسیحا. جی تو آپ نے اس دوران میں بڑی بڑی جو شخصیات تھی, راجے مہاراجے بادشاہ تھے, ان کا باقاعدہ علاج کیا. پھر برطانیہ میں باقاعدہ طور پر دعوت, ملکہ وکٹوریہ کی دعوت پہ آپ برطانیہ گئے اور وہاں پر جارج ہچتم کا, ان کے والد کا, اور ملکہ وکٹوریہ اور شاہی خاندان کا باقاعدہ علاج کیا. جی بکنگم پیلس میں میرے پردادا مسیح الہند حکیم سید محمود علی شاہ کی باقاعدہ بڑی قداو تصویر ہے, اور اس میں ان کی بایوگرافی موجود ہے. جی اور یہ میرے لیے باعث اعزاز ہے کہ انہوں نے وہاں جا کر باقاعدہ طور پر طب کو فروغ دیا اور اس کی کرامات دکھائی. وہ دور تھا جب علم و حکمت اور طب کے معاملے میں دنیا بھر میں دہلی کے حکیم مشہور تھے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ میرے دادا حکیم سید ظفر یاب علی شاہ دہلوی, جی یہ 7 ریاستوں کے معالج تھے, جس میں حیدرآباد, دکن سلطنت عثمانیہ, جی اور مالیر کوٹلا ریاست مالیر کوٹلا, لوہارو اسٹیٹ, جی خیرپور میرس, سہارنپور, جی اور اسی طرح جوناگڑھ. اور تو یہ باقاعدہ ان کے شاہی طبیب رہے. خیرپور میرس ہمارے سندھ کی جی رہی. جی تو ان تمام ریاستوں کے 7 ریاستوں کے باقاعدہ شاہی طبیب تھے. اور حکیم اجمل خان کے استاد تھے میرے پردادا, جی اور میرے دادا حکیم اجمل خان کے شاگرد تھے. شاگرد ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ بڑا تاریخی ایک موقع ٹھیک واقعہ ہے, ہے. کالر کو شامل کرتے ہیں, گفتگو جاری رکھیں گے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی بات کیجئے. اچھا ڈراپ ہو گئی. سگنل پرابلم کچھ ہو رہی ہے. نہیں وہ بات نہیں کر پا رہا ہے میرے خیال میں, ان کو آواز تو جا رہی ہے. جی جی اچھا, میرے جو والد جی جی حکیم سید ظفر عسکری طبیب الاثر ان کا خطاب تھا. اور لاہور میں میرے دادا بھی دہلی سے آ گئے تھے 1800 میں, 1806 یا 7 میں. حکیم اجمل خان صاحب نے کہا کہ آپ لاہور سنبھالیں, اس لیے کہ لاہور میں کوئی قابل طبیب نہیں ہے, جی اور دہلی کے حکیم دنیا بھر میں مشہور تھے. تو لاہور میں آ گئے. لاہور میں کشمیری بازار میں ان کا مطب تھا میرے دادا کا, اور میرے والد کا بھی مطب وہیں رہا, حکیم سید ظفر عسکری, پانی والا تالاب پہ, اندرونی شہر لاہور کی. تو ہمارے پڑوس میں علامہ اقبال کے جو ان کی بیٹی تھیں, ہمارے بالکل ساتھ میں ہمارے پڑوس میں تھیں, میاں صلاح الدین, جی جی اور جی میاں یوسف صلاح الدین, ان کے نواسے پوتے ہمارے ساتھ اکٹھے کھیلتے رہے, ہمارے ساتھ ہی سارا سلسلہ ٹھیک ہے. رہا. کالر کو ایک شامل کر لیتے ہیں, گفتگو جاری رکھیں گے. السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سہیل بات کر رہا ہوں, کراچی, نارتھ کراچی سے. حکیم صاحب سے ایک مشورہ پوچھنا ہے. مجھے کیل چبھ گئی تھی, جی کیل, اس سے میرا
मेरा नासूर बन गया है। ओहो अल्लाह खैर कोई करे। कह रहा है कि इसकी इतनी टांग कटेगी, कोई कुछ कह रहा है। हकीम साहब से पूछना है कि इनकी रगें नहीं बंद हो गई, क्या इसका कोई हल है या नहीं? ठीक है, अभी आपको जवाब देते हैं। बहुत शुक्रिया सुहेल साहब जी। अच्छा, असल में हाँ, इनका जो इन्फेक्शन हुआ है और ये आप मेरे पास आ जाए, मेरे मतलब में इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस आए हैं जो पेशेंट जो शुगर के, मैं ख़ास तौर पे कहूँगा, जिनको गैंग्रीन हो गया और डॉक्टर्स ने कहा कि ये इनका, क्योंकि वही इन्फेक्शन, वही पॉइजन, वही उसी किस्म के टॉक्सिन जो है वो पैर में, टांग में आ जाते हैं, और जिसकी वजह से डॉक्टर रिकमेंड ये करते हैं कि ये टांग काटी जाएगी। तो इंशाल्लाह बच जाएंगे, आप की टांग नहीं कटेगी। मोहतरम आप मेरे मतलब आ जाइए और इंशाल्लाह ठीक ठाक हो जाएंगे, बेफिक्र रहिए। बिल्कुल जी। ऊपर ये एड्रेस आपको दिया गया है, आप देख सकते हैं। ये एड्रेस आप नोट भी कर लें, इसमें टाइमिंग भी आ रहे हैं। ऊपर जो दिया गया एड्रेस है इस पे फ़ोन नंबर्स भी आ रहे हैं, आप इसके ऊपर रब्ता करें, क्योंकि सुहेल साहब कराची में आप रहते हैं तो आपके लिए ज़्यादा आसान होगा। और ये एड्रेस भी मुकम्मल एड्रेस जो है वो स्क्रीन के ऊपर आपके है, आप इसको नोट कर लीजिए। बार बार आपको स्क्रीन पे दिखाने का मकसद यही है कि आप तमाम चीज़ों को नोट कर लें। फ़ोन नंबर्स भी हैं, इसके ऊपर भी आप रब्ता कर सकते हैं और आकर आप दिखाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। किसी भी अगर आप मौलिज को, अगर आप उससे मशवरा चाहते हैं तो बेहतर ये है कि आप उनको जाके दिखाएं, ताकि उसके बाद ये फैसला किया जा सके। कॉम्प्लिकेटेड केस होते हैं उनके लिए तो ज़रूरी है, बाकी दूसरे जो इमराज हल्के फुल्के होते हैं उनके लिए तो हम आपको नुस्खा भी बता देंगे। बिल्कुल ठीक है। दूसरी एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये जो उम्मीद है ये हाथ से नहीं जाने दें और लोगों की बातों पे आप ज़रा कम ध्यान दीजिए। ये हमारी गुजारिश आपसे है। आपको हर शख्स अपना मशवरा देगा, अपने हिसाब से मशवरा देगा, लेकिन बेहतर ये है कि मौलिज को आप दिखाएं और उसके बाद फिर फैसला कीजिए। और जैसा भी हकीम साहब ने आपको कहा है कि ये काबिल इलाज है और इंशाल्लाह इससे आपको ज़रूर अफाका होगा, तो ये बड़ा ज़रूरी है, वरना लोग बड़ी जल्दी उम्मीद हार देते हैं। और दूसरा ये कि ये बहुत सारे लोगों से, जैसा भी सुहेल साहब फरमा रहे थे कि किसी ने कहा कि जी ऐसा हो जाएगा, किसी ने कहा ऐसा हो जाएगा। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। कौन बात कर रही हैं, कहाँ से? राबिया बात कर रही हूँ। अच्छा नादिया, नॉर्थ कराची से तो आप बात कर रही हैं, लेकिन गुजारिश आपसे ये है कि जब भी आप टीवी पे बात करें प्रोग्राम में तो टीवी की आवाज़ बंद करें। आपके टीवी की आवाज़ जो है वो हमें यहाँ पर आ रही है। जी जी मैंने बंद कर दिया। बहुत अच्छा किया। अब आप अपना सवाल कीजिए। सर मुझे ये मालूम करना था हकीम साहब से। जी तो हकीम साहब को अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। मुझे हकीम साहब से ये मालूम करना था कि सर मेरे फेस पे ना ब्लैकेट्स जो है वो स्किन के अंदर हो गए हैं। तो मैंने बहुत इलाज करवाया लेकिन ना मेरे सही नहीं होते हैं। मैंने हर जगह से इलाज करवाया, तो वो उसके अलावा भी मेरा यूट्रस भी रिमूव हुआ था, तो मेरे ना मैदे में भी जो है ना स्टमक पे अल्सर हो गया है। तो मुझे स्टमक की प्रॉब्लम्स भी बहुत रहती है, मतलब मैं कुछ खा पी नहीं सकती हूँ, जिस तरह से मैं बहुत ज़्यादा वीक हो रही हूँ। अच्छा। और एक मेरी भाभी का मसला है, उन्हें ना हर्निया हो गया है, तो सब कहते हैं ऑपरेट होगा, तो ज़्यादा फैल गया है, तो वो भी बहुत परेशान है, बहुत बीमार रहती है उसकी वजह से। ठीक है, तो काइंडली प्लीज आप ये बताइएगा। अभी आपको जवाब देते हैं। बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में। जी हकीम साहब। हाँ अच्छा, चूँकि इनकी भाभी का मामला ये है कि हड्डियाँ फैल गया है, तो वो अपनी भाभी को, और आप ख़ुद भी मेरे मतलब में आ जाइए। एक तो ये कि दूसरा ये कि आप मिर्च, मसाले, अचार, चटनी, गोश्त, अंडा, इन चीज़ों से परहेज़ कर लें। ठीक है। और कोशिश करें कि आप सब्जियों ज़्यादा इस्तेमाल करें, घिया, तोरी, शलजम, टिंडे, कद्दू, लौकी वगैरह, गाजरें, आजकल मौसम है, गाजर का जूस पिए। और मतलब तशरीफ़ ले आइए, क्योंकि आपका कॉम्प्लिकेटेड केस है। पेचीदगी की सूरत में मैं आपको कोई ऐसा टोटका या नुस्खा नहीं बता सकता जिससे आपको कोई खातिर खा फ़ायदा होगा। बिल्कुल ठीक है, तो बेहतर यही है कि जी आकर हाँ, जो जी है हाँ। मेरे अच्छा, दूसरी बात यह है कि मैं अभी बता रहा था अपने वालिद का। जी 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 बिल्कुल। हकीम सैयद ज़फ़र अस्करी तबीबुल असर जी शायर थे, अदीब थे, सहाफ़ी थे। और हमारे पास हमारा जो रिसाला छप रहा था, मेरे दादा, मैं पिछले इंशाल्लाह अगले किसी प्रोग्राम में लाऊंगा ज़रूर ज़रूर। कि हम लाहौर के, पाकिस्तान के या हिंदुस्तान के कदीम तरीन नाशिर हैं। मेरे परदादा एक बाकायदा रिसाला छापते थे जी। और उनका बाकायदा मैं दिखाऊंगा। मेरे वालिद नौरंग के नाम से रिसाला छपता था, फिर मैं उसको कंटिन्यू किया रखा। तो सन ये समझिए कि 1806 से लेकर जो है वो अब 2022 तक जो है हमारा एक पर्चा बाकायदा निकलता रहा है। और उसमें बड़ी बड़ी शख्सियात जो थीं उसकी मावनीन एडिट वगैरह करते रहे, जिनमें मैं समझता हूँ कि मुन्नू भाई भी थे, जनरल अंसारी थे, फिर बहुत बड़ी, ऐसे मैं जब दिखाऊंगा तो आपको खुद देख। जी बिल्कुल। अच्छा, बात ये थी
میں آ رہا ہوں کہ میرے والد حکیم ظفر عسکری لاہور میں شاہی قلعے کے بالکل عقب میں مزار حضرت شیر شاہ ولی وہاں پہ دفن ہے، اور میرے تایا حکیم علی احمد نیر واسطی وہ بھی دفن ہیں، اور دونوں بالکل مزار کے ساتھ ہیں. اور وہاں پہ دو بزرگ ہیں جو دور اکبر کے بزرگ تھے، اکبری دور کے، کہ حضرت شیر شاہ ولی، چراغ شاہ ولی، جی جی تو وہاں پہ دفن ہیں. اور باقاعدہ طور پر وہاں پر ایک سلسلہ جو ہے وہ چل رہا ہے ہمارا. ٹھیک ہے. اچھا، ایک کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. اچھا لائن ڈراپ ہو گئی. جی اچھا، تو یہ ضروری ہے. اچھا یہ ابھی اس سے پہلے جو ہمارے پاس کالر جن کی کال آئی تھی ان کے لیے آپ نے جیسے کہا ہے کہ زیادہ بہتر یہ کہ آ کر وزٹ کریں اور پھر اس کے بعد تشخیص کی جائے گی کہ ایکچولی مسئلہ کیا ہے، اس کے بعد پھر دوا تجویز کی جائے گی. اچھا دوا کے حوالے سے ہر دفعہ یہی سوالات ہیں، خاص طور پہ کراچی سے باہر جو پروگرام دیکھا جاتا ہے وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ دواؤں کی ترسیل کیسے ہوتی ہے اور کہاں دستیاب ہوتی ہیں. میں چاہتا ہوں اس کے بارے میں تھوڑا بتا دیا جائے. جی ہاں، تھوڑا سا میں ایک چیز اور بتا دوں. ضرور ضرور مکمل کہ کیجیے. ناظرین میں باقاعدہ طور پر امریکہ میں 19 سال میں رہا ہوں. جی وہاں سے میں نے کوالیفیکیشن حاصل کی ہے، جس میں ایم ڈی کیا، ڈاکٹر آف میڈیسن، یعنی ایلوپیتھک میں میں باقاعدہ وہاں ایم ڈی ہوں، جی جو کہ ایم بی بی ایس سے سپر ڈگری ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور این ایم ڈی کیا، ڈاکٹر آف نیوکلیئر میڈیسن. اسی طریقے سے ایم ڈی ایچ کیا، ایم ڈی ان ہربالوجی، ہربل سائنسز میں کیا تھا. پی ایچ ڈی کیا ریلیجیس سائنسز میں، مذاہب عالم پر میں جی جی باقاعدہ پی ایچ ڈی کیا. اور میں وہاں پر پڑھاتا بھی رہا، کیلیفورنیا یونیورسٹی، اسٹاکٹن یونیورسٹی، جی پیسیفک یونیورسٹی، اس طریقے سے 7 یونیورسٹیز کو میں ایجوکیٹ کرتا رہا مختلف سبجیکٹس میں. اور یہ میرا جو میں نے بھی بتایا کہ میرا فیملی بیک گراؤنڈ جو ہے میرا 11 نسلوں سے ہے، اور 11 نسلوں سے جو ہم نے باقاعدہ طور پر جو تحقیقات ہوئی ہیں، لاکھوں نہیں کروڑوں افراد پر جو استعمال ہوئی ہیں ادویات، آج ان کو میں نے باقاعدہ طور پر ان ادویات کو یہاں پر میں لانچ کر رہا ہوں. میں یہ مارکیٹنگ نہیں کرتا، اور یہ باقاعدہ کوریئر کے ذریعے دنیا بھر میں جاتی ہیں. اور اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، مثلا یہ کہ دوا، یہ آپ کو موٹاپا بہت دنیا کا سب سے ایسا مرض ہے کہ جو بہت سارے مسائل پیدا کرتا ہے، جس میں جوڑوں کا درد، کمر کا درد. موٹاپا جو ہے ویسے بھی بہت انسان کے لیے ہارمفل ہوتا ہے، کہ اس کے لیے چلنا پھرنا، اٹھنا بیٹھنا سب چیزیں اس کے لیے محتاجگی ہو جاتی ہے. اور کنسیو کرنے سے بھی عورت جو ہے وہ محروم ہو جاتی ہے، یا مرد ہو، دونوں کے لیے موٹاپا جو ہے وہ بڑی پریشان کن مرحلے میں ہوتا ہے. یہ آپ کو 4 سے 5 کلو وزن جو ہے 10 دن میں آپ کا کم کرتا ہے، اور بالکل کسی قسم کی آپ کی کمزوری نہیں ہوتی. اس کے اندر پوری رینج ہے جو کہ آپ کو باڈی شیپنگ بھی کرے گی، آپ کا ویٹ بھی کم کرے گی، آپ کا بلڈ پریشر وغیرہ کنٹرول کرے گی. اسی طریقے سے جتنی بھی ادویات ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ناظرین کو پھر بتاتا ہوں، یہ مارکیٹ میں نہیں ملیں گی. جی اور اس قسم کے کوئی برانڈ ہمارا مارکیٹنگ نہیں ہوتا. ہم باقاعدہ ہوم ڈیلیور کرتے ہیں. آرڈر کر دیجئے، اپنے جو جتنے بھی رپورٹس ہیں واٹس ایپ کیجئے، ان سے رابطہ کیجئے. میرے پاس تقریباً 3 سے 4 ہزار پیشنٹس اس وقت آن لائن جو ہے وہ ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. اگر کہیں کچھ نہیں جواب آتا تو براہ کرم آپ مجھے فون بھی کر لیجئے گا. تو یہ کالر کو ایک شامل کر لیتے ہیں، گفتگو جاری رہے گی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ سمینا اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں. جی مس سمینا فرمائیے، کیا کہیں گی؟ جی میرے میدے میں نا تھوڑا پرابلم ہے، اور کھانا کھاتی ہوں اور پھول جاتا ہے، پیٹ پھول جاتا ہے. اچھا بلوٹنگ ہو جاتی ہے. تو ٹھیک فرق پڑتا ہے کسی چیز سے بھی. ٹھیک ہے. اچھا، اور نیند بھی نہیں چاہیے آپ کی. عمر کیا ہے آپ کی؟ عمر میری 34 سال. اچھا، تو یہ کب سے ہے آپ کو یہ پرابلم؟ یہ 2-3 سال ہو گئے. اچھا اچھا اچھا، ٹھیک ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں بیٹا، آپ کو ان کا مسئلہ جو ہے میدے کا ہے، جو اس کے ایگزائٹی اور یا سمجھے تیزابیت اور گیسٹرک کا پرابلم ہے. ایک تو یہ کہ یہ اپنے کھانے میں تبدیلی لائیں، اپنے کھانے میں سبزیاں، سلاد اور پھلوں کا استعمال زیادہ رکھیں. واک کریں. پانی صبح کے وقت میں اٹھتے ہی 2 سے 3 گلاس پانی پئیں. جو کا دلیا
नाश्ते में जौ का दलिया खाएं और उसमें आप कुछ अंजीर डाल लें। अगर कब्ज़ हो की सूरत भी, ऐसी लोगों को कब्ज़ भी हो जाती है, जाबत नॉर्मल नहीं होती, तो 4 से 5 अंजीर जो है आप सुबह खा सकती हैं। रात को भिगो दें, सुबह खाएं, और सुबह आप इसी तरह भिगो के शाम को खाएं। सौंफ, पुदीना, इलायची, इसका पानी जो है बनाए 15-20 पत्ते पुदीने के, सौंफ आधा चम्मच और 2-3 इलायचियाँ डालिए, 3-4 गिलास पानी के डालकर उसको बॉयल कर लें और सुबह दोपहर 1-1 कप पिएँ। सुबह, दोपहर, शाम और रात खाने के बाद इस्तेमाल करें। और जलन की सूरत में उसमें सोडा बाइकार्ब 1/4 चम्मच डालकर आप कीजिए। इंशाअल्लाह ताला आप सेहतयाब हो जाएंगी। कोई मसला और मज़ीद है तो फिर मेरे से कुछ अद्वियात जो हैं ये मौजूद हैं, जो आपके जो हैं, ये जैसे ये हमारा पिंक है, अस्करी पिंक जो है, ये इसी मकसद के लिए है कि जो आपके मैदे और जिगर के हवाले से जो प्रॉब्लम है, गैस्ट्रिक है या तेज़ाबियत का मामला है, तो सबसे बड़ा मसला ये होता है कि बाज़ लोगों को गैस्ट्रिक होती है और वो अटैक जो है दिमाग की तरफ भी होता है और दिल की तरफ भी होता है। लोग ये समझते हैं कि इसे हार्ट अटैक हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर आप उसको सही तरीके से इन्वेस्टिगेट करें और सही तरीके से परहेज़ कर ले तो इन चीज़ों से बच जाते हैं। मेरे पास कुछ जो है प्रोडक्ट है, ये वो प्रोडक्ट है जिसे अस्करी सिल्वर कहते हैं। ये बहुत गोलियां हैं, इसमें अंबर, मुश्क, ज़ाफ़रान और जुनबदिस्तर वगैरह बड़ी आला क्वालिटी की हाई प्रोफाइल मेडिसन है, जिसे हम सुपर फूड कहते हैं। ये उन लोगों के लिए है जो कंसीव नहीं कर पाते, मर्द या ख़वातीन के अंदर ओवम की कमी या स्पर्म क्वांटिटी की कमी हो जाती है और वो समझते हैं कि वो उनका जो है बच्चा की पैदाइश उनके लिए बहुत मुश्किल मरहला है। ये वो मरहला तमाम मराहल आपके बेहतरीन तरीके से तय करवा देती है। इसे अस्करी सिल्वर हम कहते हैं। और इसी तरीके से जो ख़वातीन को लेकोरिया की शिकायत होती है, उसकी वजह से भी नाज़रीन ये सुनिएगा कि उसकी वजह भी यही होती है कि आपको बच्चा जो है जो कंसीव करना मामला होता है उसके लिए मुश्किलात भी होती हैं और बच्चा सेहतमंद भी नहीं पैदा होता। अगर आपको लेकोरिया का प्रॉब्लम हो, यानी प्रोटीन जो है वो आपकी बॉडी से निकल रहे हैं। ठीक है जी, चलें जी, अब प्रोग्राम का वक्त क्योंकि ख़त्म हो गया और कोशिश हमारी थी कि हम आपके सेहत के हवाले से जो है वो प्रोग्राम में गुफ्तगू करें। बहुत सारे आपके पैगामात कॉल्स मौसूल होते हैं, लेकिन वक्त की कमी की वजह से जो है वो सारे शामिल नहीं किए जा सकते। लेकिन इंशाल्लाह जो अगली नशिस्त होगी उसमें इन तमाम मामलों के ऊपर ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका प्रोफेसर डॉक्टर साहब, आपने हमें वक्त दिया, हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक हुए और आपके सवालों के जवाब भी दिए। तो ये सिलसिला इंशाल्लाह नेक्स्ट थर्सडे को जो है वो कंटिन्यू रहेगा और मुख्तलिफ मौज़ूआत है जिसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम देखते रहें, फीडबैक देते रहें अपना। प्रोग्राम में अगर कोई चीज़ ऐसी है जो आप जानना चाहते हैं या मिस अगर हो गई देखने से, अगर आप रह गए तो आप यूट्यूब के ऊपर प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची विद मोहम्मद यासिर अवेलेबल है। आप आज की तारीख से सर्च करेंगे तो आज का प्रोग्राम आपके सामने आ जाएगा। जी बिल्कुल, तो रिपीट में भी आप ये देख सकते हैं टेलीकास्ट में। तो अपनी फीडबैक से हमें इसी तरह आगाह करते रहें। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह इसी प्रोग्राम में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मोहम्मद यासिर को और हमारी टीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह के बाद।